بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج میں آپ کے لیے لیکوریا کا بہت ہی نایاب نسخہ لے کے حاضر ہوں جو کہ خواتین کے لیے ہے۔ اس کو بنانے کا طریقہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک کچی ہانڈی آپ نے لے لینی ہے، اس کو آپ بازار سے خرید لیں اچھے والی ہو، اور پھر آپ نے خر مہرہ، اس کو خر مہرہ کہتے ہیں، کوڑی بھی کہتے ہیں، سفید کوڑیاں، اس کو آپ لے لیں 50 گرام، اور یہ چیز لے لینی ہے آپ نے 50 گرام۔ گائے کی دودھ جو ہے اس کی بالائی آپ نے لینی ہے وہ 1 پاؤ۔ اس کو بنانے کا طریقہ یہ جو آپ کے سامنے ویڈیو آ رہی ہے، یہ بنانے کے بعد جو ہمیں حاصل ہوا ہے وہ ہے، اس کی ویڈیو میں بنا نہیں سکا کسی وجہ سے، تو اس لیے جو ہے نا میں آپ کو طریقہ اس کا بتا دیتا ہوں۔ آپ نے 10 کلو اوپلے لے لینے، 20 کلو ٹوٹل لے لینے، 10 کلو اوپلے گڑا کھود لیں، 10 کلو اس میں ڈال دیں، اور کچی ہانڈی جو آپ کو دکھائی گئی تھی یہ لے کے اس کو اس میں آپ نے خر مہرہ 50 گرام ڈال دیں، اور 1 پاؤ بالائی ڈال دیں، تو اس کے اوپر ڈھکن ڈال کے آپ نے اس کو آٹے سے بند کر لیں۔ آٹے سے بند کرنے کے بعد آپ نے اس کے اوپر مٹی ساری جو ہے نا اس کو اس سے کور کر لینا ہے، مٹی کا گارا بنا کے اس کو آپ نے ساری ہانڈی پہ لگا دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو 10 کلو اوپلے جو گھڑے میں ڈالے تھے اس کے اوپر رکھ دینا ہے، اور 10 کلو اوپلے اس کے اوپر رکھ دینا ہے، ٹوٹل 20 کلو ہو جائیں گے۔ اس پہ ہلکا سا پٹرول ڈالیں اور آگ لگا دیں، اور آگ تقریباً 2-3 گھنٹے چلتی رہے گی، اس کو چلنے دیں، اور اگلے دن آپ نے اس کو آگ ٹھنڈی ہونے پہ اس ہانڈی کو نکال لینا ہے۔ اس میں سے پھر یہ اس طرح کے جو ہے نا آپ کے پاس حاصل ہوگا۔ اس کو آپ نے پھر اس طریقے سے باریک کرنا ہے، ہاون ڈبا لے لیں، اس کو اچھے طریقے سے باریک کریں، جیسے سرما ہوتا ہے اس طرح پیس پیس کے اس کو نا آپ نے کوٹ کوٹ کے جو ہے نا باریک کر لینا ہے، اچھے طریقے سے پیسیے گا۔ یہ بہت ہی اچھا نسخہ ہے جو کہ ہمارے بزرگوں نے ہمیں دیا ہے، اور جو آپ کے لیے میں پیش کر رہا ہوں، یہ عام کوئی آپ کو نہیں بتائے گا، نہ ہی یہ کوئی بتاتا ہے۔ یہ عورتوں کی جو لیکوریا کی بیماری ہے اس کے لیے بہت ہی زبردست دوا ہے، آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ 15 سے 20 دن کے اندر آپ کا جو تقریباً سارا مرض ختم ہو جائے گا۔ اس کو آپ نے اچھے طریقے سے باریک کرنا ہے، تقریباً سرما کے طرح کا ہو جائے، اتنا زیادہ ٹائم نہیں لگے گا، بہت ہی یہ نرم ہو جائیں گی جب آپ اس کو کوٹیں گے، تو انشاءاللہ جلد باریک ہو جائے، 20 سے 25 منٹ یا آدھا گھنٹہ میکسیمم آپ کو لگے گا۔ آپ اس کو اس طریقے سے اچھے طریقے سے باریک کریں۔ اس کو استعمال کرنے کا طریقہ میں آپ کو بتا دوں، صبح نہار منہ کچھ کھائے پیے بغیر آپ نے اس کو ایک ہلکی سی چٹکی، جیسے تیلا لے لیں، ماچس کا تیلی لے کے اس سے آپ نے اٹھانا ہے، پلیٹ میں سے یا کسی برتن میں ڈالا ہوا ہوگا جس میں بھی آپ رکھیں اس کو محفوظ کر کے، اس کو آپ نے ایسے اٹھانا ہے، جتنا اس پہ آ جائے بس وہ آپ نے منہ کے اندر ڈالیں، اور نہار منہ اوپر سادہ پانی آپ نے پی لینا ہے۔ روز ایک تیلا لے کے آپ نے اس طرح اٹھانا ہے، جتنا آ جائے تقریباً ہلکی سی ایک چٹکی، تو آپ اس کو کھائیں، انشاءاللہ 15 سے 20 دن کے اندر آپ جو ہے نا اس کا رزلٹ دیکھیں گے۔ زیادہ استعمال نہ کریں، جتنی خوراک بتائی گئی ہے اتنی استعمال کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ شکریہ، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اللہ حافظ۔